ناظرین گائنی سائمہ منظور آئیس نسل سازندن دے پولیس پاراں تشدد کرن خلاف سنجے مختلف شہرن میں احتجاج کئے ویو راگی سائمہ منظور دے پولیس دے تشدد آئیں رقم فرکن واری واقعے خلاف سنجے مختلف شہرن میں ڈات دھڑن پاراں احتجاج کئے ویو دادو میں آل سندھ سنگیتکار ایسوسیشن پاراں گلوکارہ سائمہ منظور سنت ساتھن کے درس تھانے جے ایس ایچ او دین محمد لگاری پارا مبینہ طور تشدد کرے لاکب کرن راگ میں ملن رقم خسن خلاف پریس کلب آڈو راگن سازندن پارا احتجاجی مظاہرو کرے نعرے بازی کی بھئی راگن حبدار سخیرانی بلاول پنور خان حیدری جے اگوانی میں احتجاجی مظاہرو کیا ان موقع تے دات دھنن چاہیو راگی امن جا سفیر ہوں ہن پر رات بی وگے محفل میں موٹندے نوشہرے فیروز ضلع کے درس تھانے کے ایس ایچ او دین محمد لگاری سائمہ منظور جی گاڑی روکے کھیس سنت سازندن کے تشدد کرے لاکب کیا راگ میں ملل رقم فر کرے ور ہنن چو تو پولیس سندن محافظ بدرا فورو وارو روپ اختیار کیا گلوکارا پارا منتھوں کرنے باوجود ایس ایچ او پولیس اہلکارن کھیس سندس سازندن تے تشدد کیا کھین لاکب کرے چھ خیرپور میں گلوکارا سائمہ منظور سنت ساتھن تے پولیس تشدد والے واقعے خلاف فنکارن عبدالغفور سومرو شریف عباسی دلشاد سمو رخسانہ سورٹ ریحانہ رانی شبانہ کوئل بین کی اگوانی میں احتجاج کیا ان موقع تے فنکارن مطالبہ کیا تو ایس ایچ او درس دین محمد لگاری ہیڈ کانسٹیبل ریاض خاص کلیے کے ترت نوکری میں نکالی ڈنی وے ان مطالبہ کیا تو سائمہ منظور کا فر تھل رقم واپس کرائی وے بی صورت میں واقعے خلاف سخت احتجاجی